تلنگانہ دیکھی نیوز میں اب تمام کے خیر مقدمے بڑھتے ہیں قبر کی جانب۔ گولڈن ویلا گیٹڈ کمیونٹی ناگول پولیس اسٹیشن حدود میں پیش آیا رہزنی کا واردات۔ بتایا گیا کہ 22 نمبر اور 29 نمبر کے ویلاس کے اندر کفل توڑ کر چوری کی گئی۔ اس سلسلے میں تفصیلات میں بتایا گیا کہ زیورات کی چوری بھی آئی۔ بتایا گیا کہ اس سلسلے میں پریزیڈنٹ اور سیکرٹری کی جانب سے تقریباً 60,000 روپے کے قریب کی مینٹیننس کی رقم لی جا رہی ہے، جبکہ اسی قسم کے نیگلیجنس کو ایک مدعا بنایا گیا جو کہ سری وینکٹیشورا سیکیورٹی ایجنسی کی جانب سے کیا جاتا رہا۔ اس سلسلے میں بتایا گیا کہ تساہلی کے نتیجے میں اس طرح کی واردات پیش آئی۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری کر لیں۔ عالمی ملکی ریاستی مقامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے آپ کا اپنا چینل تلنگانہ دکن نیوز۔ అదే ముత్తానే ఉంటది, అది అది ఓపెన్ ఉంటది. ఇదే దీవాడు దీంతో మీరు కొట్టి ఇటు చూపినట్టు దాన్ని, ఎందుకంటే ఆడ మధ్య అడ్డం ఉంటది ఒకటి. అంత సపరేట్ బట్టలే ఉంటాయి మనం మాయమైన వాళ్ళు పైన వాళ్ళు పెట్టిపోతే చెప్పలేము. కనబడుతున్నదండి ఐటమ్ ఏమనుకున్నా అందులో